أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر دنيا مؤمن کے لیے ایک قید خانہ اور کافر کے لیے ایک جنت ہے اس حدیث کا مفہوم ہے کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ کیسے ہے مومن اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی عبادات میں مشغول رہتا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت وہ ہر وقت کرتا ہے اور موت کی تمنا کرتا ہے تاکہ اسے تمام آسائش اور تمام نعمتیں دنیا میں نہ ملے اس کو آخرت میں نعمتیں ملے اور ایک اعلیٰ مقام بھی ملے لیکن کافر اس دنیا میں وہ دنیا اس کے لیے ایک جنت ہے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ ان کو تمام آسائش دیتے جاتے ہیں اور ڈھیل دیتے جاتے ہیں اور کافر اپنی ڈھیل میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں اور ایک وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ ان کی ڈھیل کو اپنے پاس کھینچے گا ان کی رسی اور وہ تب روتے ہوئے آئیں گے یہی بات ہے کہ کافر موت کی تمنا نہیں کرتے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کبھی موت نہ آئے اور تمام آسائش تمام نعمتیں ہمیں اس دنیا میں مل جائے